عمتم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين الرؤوف الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نور الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا جد الحسن والحسين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا مولانا ومولانا الثقلين. ہم دو صلوات کے بعد گزشتہ درس قرآن میں سورہ آل عمران کی 155 آیات بینات اللہ کی قدر سے مکمل ہوئی تھی. یہ چوتھا سپارہ ہے, اس کے 7 رکوع اس سے پہلے مکمل ہو چکے ہیں. آیت نمبر 156 اور 157 اور 158 تین آیات بینات تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے. دعائے کہ اللہ رب العالمین مجھے آپ بیان کرنے کی اور ہم سب کو سن کر سنا کر سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. غزوہ احد اور اس کے متعلق کافی گزارشات تفسیر کی روشنی میں, حدیث کی روشنی میں آپ لوگ سماعت فرما چکے ہیں. تو اس آیت کریمہ میں, یعنی کہ 156 نمبر جو آیت ہے, اس میں جو ایک مختصر خلاصہ ہے وہ یہی ہے. پچھلے پورے اسٹری کا جو بھی اس کے بارے میں بیان کیا گیا کہ اگر آپ گھر پہ رہیں یا اگر آپ جہاد کے لیے نکلیں تو دونوں صورتوں میں, یعنی کہ لازمی نہیں ہے کہ آپ جہاد کے لیے جائیں تو آپ نے وہاں پر شہید ہی ہونا ہے. کتنے ہی ایسے لوگ ہیں کہ جنہوں نے کتنی ہی جنگیں لڑی لیکن شہادت کی موت ان کے نصیب میں نہ تھی اور وہ شہید نہ ہوئے رائے آدمی اس طرح جہاد کرتے ہوئے. اور یہ طبعی موت جو ہے یہ تو ہر ایک کو اس پہ تو سب کا یقین ہے. اور اصل میں یہ یہاں پر تھوڑا سا وضاحت کرنا مقصود تھی کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اگر, یعنی کہ وہاں اس دور میں یہ بھی ہوتا تھا نا کہ مسلمانوں کو پھر وہ منافق تھے جو یہودی تھے وہ بعض اوقات کچھ اس طرح سے ان کو تھوڑا سا وہ برے ردے میں رہتے تھے, یہ دیکھو یہ انہوں نے جہاد والا کام شروع کیا ہوا ہے تو پھر یہ نہ جاتے جہاد پہ تو ان کی موت نہ آتی نہ مرتے. خدا پاک وہ جو وہم ہے نا وہ دور فرماتا ہے کہ جس نے مرنا ہے, جس کی موت آئی ہے اس نے تو مرنا ہی مرنا ہے, وہ وقت مقرر ہے. اگر وہ جہاد پہ جائے تو تب بھی اس نے مرنا ہے اور اگر نہ بھی جائے تو گھر پہ بھی تو موت آ جاتی ہے, موت ڈھونڈ دیتی ہے. تم بھی وہ مجھے مشیت, اگر تم مضبوط تلوں میں چھپ جاؤ یا اپنے آپ کو بڑے تالوں میں بند کر لو تو پھر بھی موت نے وہاں پر بھی اللہ پاک کی سایہ کو بنایا. یہ اللہ دین آمن ہے ایمان والو, یہ سمجھایا جا رہا ہے کہ اے ایمان والو کافروں کی طرح نہ ہونا, کن لوگوں کی طرح کافر, یہ کافروں کا عقیدہ ہے. اگر ہم یہ نہ کرتے تو یہ ہو جاتا, یہ نہ, یعنی کہ ٹال مٹول بہانے وغیرہ والی بات یہاں پر نہیں ہے. کہ جب وہ اپنے بھائیوں سے کہتے ہیں, جب وہ سفر کے لیے جاتے ہیں تو ظاہر مسافر کی موت آ جاتی ہے یا جہاد کے لیے موت آ جاتی ہے یا ویسے بندے کی, تو وہ دوسروں کو کہتے ہیں کہ اگر یہ نہ جاتے وہاں پر اور اگر ہمارے پاس رک جاتے یعنی کہ رہ جاتے گھروں میں تو لوکان وندانا, اگر ہمارے پاس ہوتے تو ماتو وہ معاف ہوتے ہو, تو نہ بھی ان کو موت آتی اور نہ ہی یہ قتل کیے جاتے. فرمایا لیا جعل اللہ ذلك حسرة فی قلوبہم, تو یہ جو حسرت ہے ایک دل میں اگر یہ ہوتا یہ ہم کر لیتے تو ایسے نہ ہوتا,
اگر اور مگر کی جو کہانی ہے یہ آج کی کہانی نہیں ہے، یہ بڑی پرانی کہانی ہے۔ اللہ پاک نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے دلوں میں اس چیز کو حسرت بنا دی ہے، حسرت بنا دی ہے کہ وہ حسرت ہی کرتے رہیں گے، پہلے بھی حسرت میں تھے تو اب بھی حسرت میں ہی۔ اللہ رب العالمین زندہ بھی فرمانے والا ہے اور موت بھی دینے والا ہے، زندہ بھی وہی کرتا ہے اور موت بھی وہی دیتا ہے، اور واللہ بما تعملون بصیر، اور جو اعمال آپ لوگ کرتے ہیں تو اللہ رب العالمین ان سے واقعی پہ ان کو دیکھ رہا ہے، ان کا مشاہدہ فرما رہا ہے۔ وَلَئِن قُتِلْتُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور اگر تم اللہ کی راہ میں مار دیے جاؤ یعنی کہ شہید کر دیے جاؤ، او قُتِلْتُمْ یا تمہاری موت آ جائے، لَمَا مُصِرَاتُمْ مِنَ اللَّهِ وَرَحْمَةٌ، فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مغفرت بھی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے رحمت بھی ہے۔ اس کے لیے جو اللہ کی راہ میں مارا جائے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین پہ چلتا ہوا، اس کے احکام کی پیروی کرتا ہوا، تو یہاں پر آپ اگر غور فرمائیں تو جہاد کے لیے مسلمانوں کو تیار بھی کیا جائے، جہاد سے ڈرنا نہیں ہے، بلکہ ایک حدیث پاک کا مفہوم یہ ہے کہ ایسا بندہ کہ جس نے کلمہ تو پڑھا، جس نے کلمہ تو پڑھا باقی اعمال بھی کیے، لیکن پوری زندگی جتنی زندگی اس نے دنیا میں گزاری تو پوری زندگی اس کے دل میں نہ تو اس نے جہاد کیا، ان کے جہاد کے لیے نکلا بھی نہیں ہے، اور جہاد کرنے کی خواہش بھی دل میں کبھی نہیں آئی۔ ایسا بندہ کہ جس نے کلمہ پڑھا لیکن پوری زندگی نہ جہاد پہ گیا اور نہ جہاد کی خواہش کی، تو فرمایا کہ گویا کہ وہ ایسا بندہ ہے کہ جس میں منافقوں والی ایک نشانی پائی جاتی ہے، ان کے جہاد سے ڈرنا، جہاد سے پیچھے ہٹنا، اس دلی کا مظاہرہ کرنا، یہ بندہ مومن کی شان نہیں ہے، یہ منافقوں کا طریقہ ہے۔ فرمایا کہ اگرچہ موقع ملے یا نہ ملے، جہاد پہ جائے یا نہ جائے، لیکن دل میں خواہش ضرور ہونی چاہیے کہ کاش کہ ایسا وقت آئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے توفیق دے اور میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں قربان ہو جاؤں، کیونکہ یہ جذبہ بندے کے اندر ہونا یہ گویا کہ ایمان کی نشانی ہے، کہ بندے کے اندر یہ جذبہ ہو، یہ ذوق ہو، یہ شوق ہو کہ میں اللہ کی راہ میں شہید ہو جاؤں۔ تو شہادت کی نیت رکھنا، شہادت کا شوق دل میں پالنا جو ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑا ایک بندے کے لیے انعام ہے۔ فرمایا خیرم مما یجمعون، فرمایا کہ جو کچھ تم جمع کرتے ہو تو یہ اس سب سے زیادہ بہتر ہے، کیا چیز؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے راہ میں شہید ہو جانا، اس کے نام پر اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دینا۔ فرمایا اب دنیا سے جانے کے دو ہی طریقے ہیں، کہ یا تو جہاد میں جاؤ اور اللہ کی راہ میں شہید ہو جاؤ ارادے سے، تو یا بستر پہ پڑے رہو یا گھر میں رکے رہو، طبعی موت آ جائے، بخار ہو یا کرونا آ جائے یا طاعون آ جائے یا کوئی ایسی بیماری آ جائے جس طرح کے مختلف بیماریاں ہیں، یا ویسے کوئی بیماری بھی نہ آئے، کوئی بہانہ بن جائے۔ فرمایا دو ہی طریقے نا مرنے کے، فرق نہیں ہے نا، چاہے وہ جہاد ہو یا غیر جہاد ہو۔ فرمایا والا ان قتلتم، اگر تم مر جاؤ، اور قتلتم یا قتل کر کے جاؤ، لا الہ الا اللہ تحشرون، جس طریقے سے بھی مرو، جس طریقے سے بھی اس دنیا کو چھوڑو، تو بالآخر جانا کہاں پر ہے؟ کدھر جانا ہے؟ لا الہ الا اللہ تحشرون، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف ہی تمہارا حشر کیا جائے گا، وہاں جمع وہاں پر ہی ہونا ہے۔ کوئی جس راستے سے بھی جائے، کوئی شہید ہو کر جائے یا کوئی اسلام کے خلاف لڑ کر جائے، ایسے بھی تو لوگ ہیں نا، یعنی کہ جو لوگوں کو شہید کر کے کافر مرا تو پھر بھی اس نے کہا جانا ہے اللہ کی بارگاہ میں جائے، اور جو مومن مرا تو اس نے بھی کہا جانا ہے آخر میں جو حشر ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ
کی طرف. اب یہاں تک تو یہ چیزیں تھیں. اس سے اگلی جو آیت کریمہ ہے اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم آپ کے اخلاق عالیہ کو بیان کرنا کہ اللہ پاک نے ہمیں کیسا محبوب عطا فرمایا. اللہ پاک فرماتا فبما رحمت من اللہ لنت لہم کہ اے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم یہ بھی اللہ کا فضل ہے, یہ بھی اللہ کا فضل ہے اور اللہ کی رحمت ہے. اللہ کی کیا ہے؟ رحمت. ایک مقام پہ تو فرمایا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. تو یہاں چیز وہی ہے لیکن بیان کرنے کا طریقہ ہو رہا ہے. فرمایا فبما رحمت من اللہ لنت لہم اور مسلمانوں کو مومنین کو یہ خوشخبری دی ہے کہ یہ بھی تمہارے اوپر مومنوں کے اوپر اللہ کی کیا ہے؟ رحمت ہے. کس صورت میں رحمت ہے؟ کہ اللہ نے اپنے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو بڑا نرم دل بنا کر دنیا میں بھیجا. سبحان اللہ. تو جو نرم دل کا ہونا, اچھے اخلاق کا ہونا, نرمی ہونا دل میں, یہ ایسی صفت ہے کہ بطور خاص اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمائی. اور جسے پاک میں آتا ہے کہ اللہ پاک خود بھی نرم ہے, رفیق ہے نا, نرم ہے, تو وہ نرمی کو بھی پسند بھی فرماتا ہے. جس بندہ ہے مومن کے دل میں نرمی ہے نا دوسروں کے لیے, اور بندہ ہے مومن ہوتا ہی وہ ہے جس کا دل دوسروں کے لیے نرم ہو, جس کا دل دوسروں کے لیے. وہ حدیث پاک سنی ہے نا آپ نے کہ مومن آپس میں ایک دیوار کی طرح ہے, ایک عمارت کی طرح ہے. اور عمارت کیا ہوتا ہے؟ ہر ایک اینٹ جو ہے وہ دوسرے اینٹ کی مضبوطی کا سبب بنتی ہے. اور ایک جسم کی مانند ہے کہ ایک جسم کے کسی حصے میں اگر تکلیف ہو تو تکلیف تو تھی پاؤں میں لیکن ساری رات پورا جسم جاگتا رہا, آپ نہیں لگے نا. تو بندہ مومن کی یہ مثال ہونی چاہیے کہ اپنا درد جو ہے وہ تو ہر ایک کو محسوس ہوتا ہے نا. ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ آپ کو دوسروں کا درد بھی محسوس ہو. وہ ایک شعر ہے پتہ کس شہر کا کہ کانٹا لگے کسی کو تو درد ہمیں ہوتا ہے, سارے جہاں کا درد ہمارے جگر میں ہے. ٹھیک ہے, وہ میں کیا غلط پڑھائی تھی, بالکل اس کا مفہوم یہ ہے کہ سارے جہاں کا درد ہمارے جگر میں ہے. تو بندہ مومن کی یہ شان ہے کہ بندہ مومن اپنے کسی مومن بھائی کو کبھی بھی تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا. یہ بندہ مومن کی شان ہے اور یہ اللہ کی رحمت کا حصہ ہے. اللہ کی رحمت کا حصہ ہمارا حال تو یہ ہے کہ دوسروں کو تنگ کر کے خوش ہوتے ہیں. ہاں پتہ چل سی اس کا کتنے پانی پہ تھے, یعنی کہ ہم تو دوسرے کا پیچھ دیکھتے رہتے ہیں, اس کی کیپیسٹی دیکھتے رہتے ہیں تو یہ کتنا برداشت کرتا ہے. لیکن حالت کیا ہے اور ایمان کا تقاضا کیا ہے؟ ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ جب آپ مومن ہیں, جب آپ مسلمان ہیں تو کسی کو اگر تکلیف ہو تو آپ کے دل میں بھی اس کا احساس ہونا چاہیے. اور یہ رحمت کا حصہ جو ہے اللہ رب العالمین نے اپنے محبوب کو سراپا رحمت بنا کر دے. اور آگے فرمایا کہ ولو کنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولک, اگر آپ, یعنی کہ یہ اللہ کا خطاب اپنے محبوب کے ساتھ ہے کہ اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر آپ تند خو ہوتے ہیں, طبیعت کے سخت ہوتے ہیں. دیکھا یہ اللہ نے خود بنایا ہے اپنے محبوب کو اور ہمیں سمجھانے سمجھایا جا رہا ہے یہاں پر میں نے کیسا بنایا اپنے محبوب کو. اے محبوب اگر آپ طبیعت کے سخت ہوتے تو ہوتے آپ کا رویہ جیسا اگر اکھڑا اکھڑا سا ہوتا, یعنی ہر بات پہ جیسا کہ عید کا جواب پتھر دے دیتا ہے, فلاں بندے کے ساتھ بات کریں تو عید جواب پتھر دے دیتا ہے, وہ بات کو برداشت نہیں کرتا, گوارہ نہیں کرتا کہ اس کی بات کی جائے. اللہ پاک نے اب یہ اس ہستی سے خطاب فرمایا ہے کہ جس ہستی
ہستی کو اللہ پاک نے سارے جہانوں کے لیے رحمت بنایا، اس ہستی کو بھی اللہ پاک اس مقام پہ یہ ارشاد فرما رہا ہے، وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، اے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، اگر آپ سخت ہوتے، آپ کی طبیعت میں گرمی ہوتی، آپ تو دخو ہوتے، آپ کا رویہ سخت ہوتا تو پھر کیا ہوتا؟ فرمایا کہ اے محبوب، یہ جو آپ کے صحابہ ہیں نا، جو آپ کے ساتھ ہیں، تو یہ آپ کو چھوڑ جاتے، یہ بھاگ جاتے۔ وہ ایک شاید بڑی پیاری بات کیا قاضی عبدالستار نیازی صاحب نے، یہ لکھا ہے، فرمایا کہ خلق دے کے آپ نو رب نے کیا، خلق دے کے آپ نو رب نے کیا، سونے ہن لوڑ نہیں تلوار دی، تو اخلاق عالیہ۔ اس لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم تمہارے لیے ایک بہترین نمونہ ہے زندگی گزارنے کے لیے۔ تو اتنی شانیں دی، اتنا مقام دیا، اور پھر ساتھ یہ فرما دیا اگر آپ کی طبیعت میں نرمی نہ ہوتی اور آپ کو رحمت اللہ پاک نے خود بنایا نا، فرمایا کہ یہ چھوڑ جاتے ہیں، اور اسی لیے تو اللہ رب العالمین نے آپ میں وہ تمام خوبیاں رکھی ہیں اور آپ کو جامع ہر حوالے سے مکمل اللہ پاک نے بنایا، ہر حوالے سے، یعنی کہ کوئی کیسی بھی مثال دینا چاہے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی زندگی پاک سے، اس کو وہاں سے وہ مثال مل جاتی ہے۔ فرمایا فاعفو عنہم، اب یہ اللہ پاک اپنے محبوب سے فرمایا فاعفو عنہم، اے محبوب اگر آپ کے غلاموں میں کسی سے کوئی غلطی ہو جائے نا تو فاعفو عنہم، اے محبوب آپ اسے معاف کر دیا کریں، یعنی کہ دوسروں کو معاف کرنا جو ہے یہ اتنا بڑا عمل ہے کہ اللہ پاک اپنے محبوب سے فرما رہا ہے کہ اے محبوب اگر یہ آپ کے غلام ماننے والے چاہنے والے غلطی کر دیں تو کیا کر دیا کریں، معاف کر دیا کریں۔ تو گویا کہ معاف کرنے والی جو ایک صلاحیت ہے یا جو کوالٹی ہے یا جو صفت ہے، یہ اللہ رب العالمین کو بڑی پسند ہے، اور اللہ رب العالمین معاف کرنے والے کو معاف فرماتے ہیں، ٹھیک ہے، جو دنیا میں کسی کو معاف کر دیتا ہے نا تو اللہ پاک اس کو معاف کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، کیسا کیسا معاف کیا، اس کی مثالیں اگر بیان کی جائیں تو یہ ہمارا وقت تو پہلے سے بھی بہت شارٹ ہے۔ میں ایک مثال سے دوں گا، جب ہجرت کے لیے مکہ پاک سے نکلے اور حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ آپ کو لیا نا ساتھ مکہ سے مدینہ شریف جانے کے لیے، جب کفار کو پتہ چلا تو انہوں نے اعلان کیا کہ جو بندہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اور حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ آپ کو پکڑ کے لائے گا یا شہید کرے گا تو ہر ایک سال کے بدلے میں 100 اونٹ انعام دیا جائے گا۔ کتنا انعام دیا جائے گا؟ 100، اور اگر دونوں کو پکڑے گا تو پھر 200 اونٹ۔ تو روایت میں آتا ہے، ایک میں اس کا ایک آپ کو خلاصہ دے رہا ہوں کہ وہ سراقہ بن مالک وہاں آپ کے پیچھے چلا اور آپ کے بالکل قریب پہنچ گیا، اور جب قریب پہنچا تو خود بیان کرتے ہیں کہ جب میں قریب پہنچا تو میری سواری گھوڑے کے اگلے دونوں پاؤں زمین میں دھنس پہ چلے جا رہے ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآلہ وسلم جب آپ سے ملاقات ہوئی اس حال میں، تو پہلے بھی فال نکالی تھی کہ میں شہید کروں یا چھوڑ دوں، جب فال نکالی تو فال اس کے خلاف آئی بھی ایسا عمل نہ کرو، پھر بھی وہ سوٹ نظر آ رہے تھے، تو پھر دوبارہ جب دوڑا تو پھر فال جب نکالی تو پھر بھی فال یہی ہے کہ ایسا کام نہ کرو۔ تو جب وہ گھوڑے کے دونوں پاؤں زمین میں دھنس سے چلے جا رہے ہیں، کہنے لگا کہ اس وقت مجھے یقین ہو گیا
कि मैं जिस हस्ती के पीछे पड़ा हूं ना, ये तो अल्लाह के सच्चे रसूल है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब आपसे मुलाकात हुई तो यकीन तो हो चुका था ना, यकीन तो हो चुका था। तो वो कहने लगा कि मुझे यकीन हो गया कि अल्लाह पाक ने आपको फतह देनी है। ये उस जो निकला था क्या करने के लिए, कत्ल करने के लिए, शहीद करने के लिए निकला था। ऐसे जब मुलाकात हुई और मान गया तो फिर कहने लगा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे अमान लिख कर दीजिए, मुझे अमान लिख कर दीजिए। तो अब देखें कि आया है कत्ल करने के लिए और यहां से अमान लिख के दी जा रही है। अल्लाह वो कमाल हुस्न हजूर है कि गुमान नफ्स से जा हुआ सरकार की तो मिसाल मिलती नहीं है। कोई ये कहे कि सरकार की मिसाल, अब आया है कत्ल करने के लिए और बदले में अमान दी जा रही है। अल्लाह पाक फरमाता है फअफू अन्हुम, ये एक तरीके की मिसाल है आपकी जिंदगी मुताबिक में मिलती। फअफू अन्हुम, ऐ महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इन्हें माफ किया गया, माफी दे दिया हो जाते हैं, माफ कर देगा। और सिर्फ माफ नहीं होना वस्तग़फिर लहुम, फअफू वस्तग़फिर लहुम, माफ भी किया करें और इनके लिए अपने रब से दुआएं भी मांगा करें। तो फिर माफ किया भी और दुआएं भी मांगी और सारे दिल की दुआएं मांगते रहे सरकार। अल्लाह ये कलमा पढ़ ले, ये जो कुफार है ये कलमा पढ़ ले, वो जो इकरमा अबू जहल, ये बात तो बड़ी लंबी हो जाएगी ना अगर ये माफी वाली बात करें। इकरमा अबू जहल का बेटा और कितना कुछ खर्च किया इस्लाम को मिटाने के लिए, तो उसकी बीवी ने कलमा पढ़ लिया। ये लंबी बात क्या है, मैं अपनी इख्तसार से काम ले रहा हूँ। तो उसने इरादा किया कि मैं यहाँ से दूर समुद्री सफर पे आगे कहीं निकल जाऊं। तो जब समुद्री सफर पे निकलने लगा कश्ती में जब सवार हुआ है कुवैत में आता है, तो वहां जब तूफान आया और कश्ती जब पलटने लगी तो ये अपने खुदाओं को लात मनात उजा को पुकारने लगा। तो कश्ती वालों ने कहा कि यहाँ बुतों का काम नहीं है, यहाँ तो उसी की जान तक जाएगी जो अल्लाह को पुकारने वाला। तो कहते हैं मेरे दिल में ख्याल आया कि जो अल्लाह समुद्रों का मालिक है तो खुशकी का भी तो वही मालिक है जी। तो जब आया नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, कहे कि मां जो तुम मांगोगे तुम्हें दिया जाएगा। तो इकरमा ने क्या कहा, या सुना मां तो बोलो तो मेरे पास, मां तो मेरे पास। इकरमा अबू जहल का बेटा है, किसका बेटा है, और अबू जहल की भूल है आप किसी को, कौन है जो अबू जहल को नहीं जानता। अबू जहल का बेटा उसको सरकार फरमा रहे हैं कि इकरमा जो मांगोगे दिया जाएगा। और आगे से क्या कहते हैं, या रसूल अल्लाह मैंने मान लिया कि आप अल्लाह के सच्चे रसूल हैं, मुझे माल नहीं चाहिए, बस मेरे लिए ये दुआ करें कि अल्लाह पाक मुझे जो बाकी जिंदगी रह गई है ना इतनी तौफीक दे, इतनी अल्लाह पाक तौफीक दे कि जितना माल मैंने इस्लाम को खत्म करने के लिए खर्च किया था उससे डबल माल या रसूल अल्लाह मैं आपके दीन के झंडे को बुलंद करने के लिए खर्च कर दूं। और जनाब अबू सुफियान और जनाब अबी मुआविया और फतह मक्का के बाद कलमा पढ़ने वाले कौन कौन सी कहानी आपको सुनाया सरकार के माफ करने की, कैसे आप माफ फरमाते हो। अल्लाह जिंदगी रहेगी तो कहते हैं यार दस को तो कितने से कभी करेंगे बात। बशाबिर हम फिल अमर, और फरमाया क्या महबूब इनको माफ भी किया करें, इनके लिए दुआएं भी किया करें। बशाबिर हम फिल अमर, और अगर कोई मामला दरपेश हो तो इससे मशवरा भी ले लिया है, मशवरा ले लिया। तो मशवरा किस लिए जाता है, जिसका कोई वैल्यू होती है उससे मशवरा किया जाता है। अरे अरे से तो मशवरा नहीं किया जाता, लेकिन इनको वैल्यू भी दें, इनको वैल्यू भी दें, थोड़ा इत्राम भी दें, थोड़ी इनकी कदर भी करें। तो फरमाया बशाबिर हम फिल अमर, फइजा अज़मता फतवक्कल अला अल्लाह, और जब मुशावरत के बाद
एक पॉइंट पे एक नतीजे पे आप पहुंच जाया करें। पैदा आजम का जब मुसम्मम इरादा कर लें पर तवक्कल अल्लाह, अब मामला अल्लाह की ताकत पे छोड़ दें। इन्नल्लाहा युहिब्बुल मुतवक्किलीन, बेशक अल्लाह तबारक व तआला तवक्कुल करने वालों के साथ मोहब्बत फरमाता है, जो उसकी जात पे भरोसा करते हैं ना उनसे अल्लाह रब्बुल आलमीन प्यार करता है, मोहब्बत फरमाता है। तो सरकार ने तो वाशी जैसे लोगों को माफ किया जिसने नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि व बारक व सल्लम आपके चचा हजरत सैयदना अमीर हमजा के अल्लाह तआला को जिसने बड़ी बेदर्दी और बेरहमी के साथ जिसने शहीद किया था और वाशी से हजरत वाशी रजी अल्लाह तआला को बना दिया। माफ फरमाया अल्लाह, क्योंकि इस्लाम हमें इस चीज का सबक देता है कि हम माफ करें, हम अपने दिल में नरमी पैदा करें, हम दूसरों के लिए नरम गोशा रखें, हम दूसरों के लिए नरम लहजा, नरम रवैया, अच्छे अखलाक जो है उनसे पेश आए। हम छोटी छोटी बातों पे जो है वो एक दूसरे के खिलाफ मार के बना देते हैं, पता नहीं क्या क्या हो जाता है। तो कोशिश करनी चाहिए कि जहां तक पॉसिबिलिटी हो, जहां तक मुमकिन हो, तो हम दूसरों के लिए नरमी पैदा करें, दूसरों के लिए हम आसानियां पैदा करें, मुश्किल पैदा ना करें। क्योंकि ये बंदा मोमिन की शान है तो दूसरों के लिए नरमी रखता है, दूसरों के लिए आसानियां पैदा करता है, किसी को सख्ती में मुशक्कत में नहीं डालता। अल्लाह पाक हम सबको आमाल सालेह की तौफीक अता फरमाए। आमीन व अलैहि अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व आखिरु तकीन सलातु वसलाम अला सय्यदिल अंबिया व मुरसलीन وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأتباعه وأهل بيته أجمعين إلى العالمين ہماری حاضری اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول منظور فرما یا اللہ ہماری ہمارے والدین کی اور جمیع امت مسلمہ کی بخشش و مغفرت فرما اس مسجد کی بنیاد رکھنے والے قابل و ذر کی نہیں سر لینے والے نوازے پڑھنے والے پڑھانے والے خدمت کرنے والے جتنے بھی تعریفانی سے چلے گئے سب کی بخشش فرما اور ہم سب کو اپنی قبر آخرت کی تیاری کی توفیق عطا فرما لی خمسۃ اسی بیا اقرا الوباء الحاطمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابنا وما والفاطمہ الہی باقی بنی فاطمہ کے بقول امام بنی فاطمہ اگر دعا باتا مرد قری و قبول منو دست و دعا مانے آل رسول اللہم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم صلى الله تعالى على حبيبه خير خلقه سيدنا ومولانا محمد